अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू AK शो। आज मेरा वन क्वेश्चन होगा मेरे को से कि सोशल मीडिया पे आजकल बहुत सारी मैं समझता हूँ अजीब सी अफवाहें चल रही हैं कि कुछ ऐसे प्लान किए जा रहे हैं जिसमें खुदा न खास्ता इमरान खान साहब को एलिमिनेट करने की कोशिश की जाएगी। तो इस सिलसिले में मैं थोड़ी डिटेल जानना चाहूँगा अपने को होस्ट से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम और नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बहुत शुक्रिया। अच्छा अहमद, मैं सोशल मीडिया में मैंने बहुत देखा है, बड़ी बातें हो रही इस तरह की है, खुदा न खास्ता खान साहब के बारे में कुछ प्लान किए जा रहे हैं और बड़ी देर से कोशिश भी की जा रही है कि उनको एलिमिनेट किया जाए, उनकी ज़िंदगी ख़तरे में है। तो आप कुछ जानते हैं इस बारे में? जी देखें, हम जो भी कहेंगे ना, हमें इसके बारे में तो कोई एविडेंस नहीं है हमारे पास कि ऐसा कहा जा रहा है। वो तो डिफरेंट जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट्स हैं, वो डिफरेंट तरह की बातें कर रहे हैं। हम इस पे बात नहीं करेंगे कि ऐसा कोई चांस है कि नहीं, हम रादर इस पे बात करेंगे कि अल्लाह ना करे ऐसा अगर हो गया तो उसके बाद क्या होगा। अभी तो ये रूमर्स हैं, इसका कोई एविडेंस नहीं है। हम जो भी बात करेंगे इन द बेस्ट ऑफ इन द पब्लिक इंटरेस्ट बात करेंगे। पाकिस्तान की खुशहाली के लिए दुआ गो हैं, ज़ाहिर पाकिस्तानी हैं, तो कोई भी बात हम ऐसी नहीं करेंगे जिसका हमारे पास एविडेंस नहीं है। जो बात हम ये करने जा रहे हैं कि खुदा न खास्ता गॉड फॉरबिड अगर ऐसा होता है तो उसके बाद क्या होगा, उस पर हम एनालिसिस करेंगे। वैसे तो विस्पर्स हैं कि कोई मरी में मीटिंग हुई है बड़ों की और उसमें ये डिमांड की गई है कि जी खान साहब को खुदा न खास्ता ख़त्म कर दिया जाए। अब ये ख़बरें ही सोशल मीडिया की, इसकी हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे सहाफ़ियों ने भी बात की है, ऐसे एंकर्स ने बात की है जो प्रोमिनेंट कंसिडर किए जाते हैं पाकिस्तान में। तो इसका रादर हम ये करें जी ये मीटिंग वाकई हुई है कि नहीं हुई है, इस पे बात नहीं हम करना चाहते। हम ये करना चाहते हैं क्योंकि ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। एक नेचुरल डेथ भी तो हो सकती है, तो उसका बड़ा ख़तरनाक अफेक्ट हो सकता है पाकिस्तान के ऊपर। इन केस के खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे, मेरे मुंह में खाक, अगर कोई जेन्युइनली उनको कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो खान साहब के जाने का मतलब पाकिस्तान के लिए बहुत नुकसानदेह है। इसलिए ये एक तरह से प्रोग्राम रिक्वेस्ट भी है मौजूदा गवर्नमेंट से कि आप उनका ख्याल रखें। जो आपके उनके पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं वो आप मेंटेन रखें। ओबियसली आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। पब्लिक पे छोड़ दें कौन सही है कौन गलत है, वो तो पब्लिक फ़ैसला करेगी, अवाम फ़ैसला करेगी। लेकिन एक बात बहुत ज़रूरी है कि आप इस वक्त हुकूमत में हैं, आपके पास रिसोर्सेज हैं। आपसे गुजारिश है कि आप उनका ख्याल रखें, उनको एज ए पॉलिटिकल अपोनेंट लें, एज ए दुश्मन न तंसी उनको तस्वर करें। कुछ तो आप भी समझते हैं कि उनकी जो सर्विसेज हैं पाकिस्तान के बारे में, वो इतना तो डिज़र्व करते हैं कि उनकी सेहत का और उनकी ज़िंदगी की हिफाजत की जाए जब वो आपकी प्रिजन में है। कीप इन कंसिडर कि इस वक्त वो पंजाब हुकूमत की जेल में है और पंजाब हुकूमत जितनी भी नफ़रत करे इमरान खान साहब से, ये उनकी इखलाकी कानूनी ज़िम्मेदारी है कि उनकी जान और माल की हिफाजत करे वो जब तक जेल के अंदर है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये प्रोग्राम हमारा ये डिस्कशन करने का मकसद यही था, क्योंकि जो ऐसी हरकतें हुई हैं पंजाब गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स की तरफ से कि अब कोई पता नहीं कौन क्या कहता क्या नहीं कहता, तो हम समझते हैं कि हम ये एनालिसिस थ्रू करें ताकि कोई भी अगर एक बंदा भी इसको अंडरस्टैंड कर सकता है जो फैसला मेकर है ये पंजाब गवर्नमेंट में या सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो वो शायद कुछ आउटकम बेहतर हो जाए। तो हमारा मकसद सिर्फ इतना है। हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है कि ऐसा होगा कि नहीं होगा, तो ये तो हम सिर्फ अगली बात करना चाहते हैं कि वो कुदरती तौर पे भी तो वो बीमार हो सकते हैं, खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे उनको कुछ हो सकता है। तो उस सूरत में भी पाकिस्तान का और ये मौजूदा गवर्नमेंट जो है ना ये ब्लेम होगी, और जब अगर ये मौजूदा गवर्नमेंट ब्लेम होगी तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस ये बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे और ओबियसली पाकिस्तान भी नहीं कर सकेगा। तो इससे बेहतर ये है कि उनको एज ए पॉलिटिकल प्रिजनर ही ट्रीट किया जाए, उनको ज़ाती दुश्मन के तौर पर ट्रीट ना किया जाए। ये जो आपके पंजाब के मिनिस्टर्स बातें करते हैं ये ठीक नहीं है, ये इज़ गोना डैमेज द कंट्री। अच्छा, जो एक्सपेक्टेड है खुदा न खास्ता अगर उनको कोई प्रॉब्लम होती है जेल में खान साहब को, तो उसके कुछ लेआउट्स हैं, जैसे नेशन वाइड प्रॉब्लम होगी। अब आप नेपाल की मिसाल ले लें, अब आप श्रीलंका की मिसाल ले लें, बांग्लादेश की मिसाल ले लें,
یہ جو تینوں کنٹریز میں جو کچھ ہوا ہے نا آپ اس کو بھول جائیں گے جو خدا نخواستہ اللہ نہ کرے پاکستان میں ہوگا. عمران خان کی لائف کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے کسی بھی انسان کے علاوہ اس وقت پاکستان کی سیفٹی کے لیے. تو میک شور ہونا چاہیے کہ ہی ہیز بین فیسیلیٹیٹڈ ایکوریٹلی پراپرلی اکارڈنگ ٹو دا لا اینڈ اس میں کیونکہ ان کی جو اے کلاس ان کی ہے کیونکہ وہ پولیٹکس میں ہے اے کلاس ان کی ہے یعنی کہ اسٹینڈرڈ ہے اس لیے اینی وے. تو اس میں ہے جی کہ نیشن وائڈ اپرائزنگ ہوگی اکراس دا کنٹری جو ہوگا اس میں پرابلم کریٹ ہو جائے گی. احتجاج ہوں گے وہ احتجاج نارمل احتجاج نہیں ہو سکتے خدا نخواستہ وہ خونی احتجاج بھی ہو سکتے ہیں. کے کے لوگ عمران خان کو بہت پیار کرتے ہیں پنجاب کے لوگ عمران خان کو بہت پیار کرتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پورے کراس دا کنٹری آپ بے نظیر بھٹو کا جو ان کی ڈیتھ پہ ان کی شہادت پہ جو کچھ ہوا تھا لوگ بھول جائیں گے اگر خدا نخواستہ عمران خان کو کوئی نقصان پہنچا تو. خان صاحب ہمیشہ کے لیے امر ہو جائیں گے ان کی لیگیسی ہمیشہ کے لیے زندہ رہے گی اور وہ بہت نقصان پہنچا سکتے ہیں بہت سارے اداروں کو بھی جو جن کے اوپر الزام ہے کہ عمران خان کو جان بوجھ کے رکھا گیا ہے. اس کے بعد گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی تو انڈرسٹوڈ ہے پہلے ہی ختم ہوئی پڑی ہے. کوئی فارم 47 بلیم کیا جاتا ہے کبھی کچھ تو اس میں یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کے لیے بہت زیادہ خطرہ ہے حکومت کرنا ناممکن ہو جائے گا اگر خان صاحب کو کچھ بھی پرابلم ہوئی جیل کے اندر. تو انسٹیٹیوشنل ڈسٹرسٹ جب پہلے جوڈیشری پہ اور اسٹیبلشمنٹ پہ اور کئی چیزوں پہ الزامات لگتے ہیں خان صاحب کے ساتھ زیادتی کے تو اگرچہ یہ ٹھیک ہیں یا غلط ہیں ریگارڈ لیس اس کا یہ کنفرم ہو جائیں گے کہ یہ لوگ ذمہ دار ہیں. اگر وہ ذمہ دار نہیں بھی ہیں تو اس کا بہت بڑا نقصان ان کو پہنچ سکتا ہے. اس کے بعد جو ایک ایتھنیسٹی ٹینشن کریٹ ہوگی جیسے پشتون پنجابی سندھی یہ پرابلم اتنی بڑھ جائے گی کہ یونیفیکیشن کنٹری کی خطرے میں پڑ جائے گی. اور ویسے بھی اگر دیکھا جائے تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جس سے دشمن ملک بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ اس کو مزید بڑھا چڑھا کے خراب کر سکتے ہیں. خان صاحب کی زندگی بہت ضروری ہے جتنے بھی آپ ان کے خلاف ہیں جو بھی آپ کی جو پنجاب گورنمنٹ ہے یہ اسپیشلی بہت خلاف ہے. پنجاب گورنمنٹ جو ہے نا وہ خان صاحب کے بہت خلاف ہے. ان کو پنجاب حکومت کو یا پنجاب حکمران جو ہیں پنجاب کے ان کو اپنی سیفٹی کے لیے عمران خان کو سیف رکھنا بہت ضروری ہے. انٹرنیشنل فال آؤٹ ہوگا پوری دنیا میں جو ڈائسپورا ہے پاکستانی ڈائسپورا ہے وہ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں خان صاحب سے کیونکہ جب آپ کنٹری سے باہر رہ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو زیادہ بگر پکچر نظر آتی ہے کیونکہ ہم ان کنٹریز میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو رانگ اینڈ رائٹ میں ڈفرینس زیادہ سمجھ آتا ہے کمپیریزن ایزی ہے آپ کے لیے. تو ریگارڈ لیس جو پاکستان میں ڈپلومیٹک پروسیس ہے جو ووٹنگ ہوئی ہے جیسے جو الیکشنز ہوئے ہیں تو بہت سارے الزامات ہیں حکومت کو اپنے آپ کو سیف رکھنا چاہیے اس سلسلے میں ٹرائی کرنی چاہیے کہ وہ بچے اس ایشو کے ساتھ. اور اس کے بعد پھر دیکھیں اگر ایسا ہوتا ہے جو مجھے نظر آتا ہے تو آرمی کے لیے مارشل لا لگانا ضروری ہو جائے گا کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ کنٹری جو ہے نا اس کے حالات قابو سے باہر چلے جائیں گے تو یہ کسی بھی صورت میں پاکستان کے لیے یوزفل نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کوئی بھی سیاسی پارٹی انکلوڈنگ پی ٹی آئی کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کو اسیسینیٹ کرنے سے یا ان کو مارنے سے سمجھتی ہے کہ وہ بچ جائیں گے دوسری پارٹی سروائیو نہیں کر سکے گی. اور خان صاحب کو تو ٹچ بھی کیا کسی نے تو جنہوں نے کچھ بھی نہیں کیا ان پہ بھی الزام لگ سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ضروری ہے کہ خان صاحب کی حفاظت کی جائے ان کی مرضی کے مطابق میڈیکل سپورٹ پرووائڈ کی جائے ان کے ٹرسٹ کردہ ڈاکٹرز کو پرووائڈ کیا ایکسیس دی جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنلی سب کو الاؤ کیا جائے تاکہ کوئی بلیم گیم نہ کر سکے پریزنٹ گورنمنٹ پہ یا دوسرے اداروں پہ جیسے جوڈیشری کے اوپر بہت الزامات لگتے ہیں جی کہ وہ بائز ڈیسیژن دیتے ہیں. ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے وہ میڈیا سے اٹھائی ہوئی انفارمیشن ہے ہمارے پاس پرسنل ریسورسز نہیں ہیں. جتنی بھی بات کرنے کا مقصد یہی تھا کہ خان صاحب need to be tried fairly, be kept in the prison
جیسے بھی ہیں وہ جائز یا ناجائز ان کو رکھا ہوا ہے پریزن کے اندر. یہ نیڈ ٹو بی سیف اینڈ ساؤنڈ. ان کو A کلاس پریزن جو ان کا بنتا ہے اسٹیٹس وہ دیا جائے, اور ان کو میک شور کیا جائے کہ وہ صحیح سلامت باہر آئیں اپنے کیسز لڑنے کے بعد, اور پھر ان کو الاؤ کیا جائے جیسے بھی ایک پروسیس پاکستانی سٹیزن کے رائٹس ہیں. یہ میں خان صاحب کے لیے تو کم کہہ رہا ہوں, میں ان لوگوں کے لیے زیادہ کہہ رہا ہوں جو اس وقت مزے لوٹ رہے ہیں. ان لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں یہ جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے, جو ساؤتھ ایشین کنٹریز میں ہوا ہے, اٹ از لیسن ٹو لرن. اور مجھے یقین ہے کہ اگر یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان آرمی اپنی عوام پہ گولی چلائے گی تو یہ نہیں ہوگا. یہ شریف فیملی کو بھی اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. پاکستان کی آرمی پاکستانی عوام کی محافظ ہے, اور وہ لائن کراس نہیں کریں گے. تو آپ کو چاہیے کہ ڈریم نہ دیکھیں, اور خان صاحب کو ان کی جو فیئر ٹرائل ہے وہ دیں, اور ان کی حفاظت کو یقینی بنائیں. یہ آپ کی اپنی حفاظت کے لیے بہت ضروری ہے, کیونکہ عوام جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکے گی ان کو نقصان. میں نے بس یہی کہنا تھا. تھینک یو سو مچ احمد. نو پرابلم. بہت شکریہ. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ. میری طرف سے بھی خدا حافظ. السلام علیکم.